अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल खौफनाक इन फिक्शन नॉवेल्स बाय नादिया। आई होप कि आप खुश होंगे और खैरियत से होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। आइए अपनी कहानी की तरफ चलते हैं। ये वाक़या चांदनी चौक दिल्ली का है। उस वक्त अंग्रेज़ों की हुकूमत थी। दिल्ली के चांदनी चौक में एक नान बाई की दुकान हुआ करती थी। इस दुकान के ऐन सामने एक ख़ारिश ज़दा कुत्ता बैठा करता था। इस ख़ारिश ज़दा कुत्ते की हालत ऐसी थी कि किसी इंसान को इसके करीब जाना गवारा न था। पूरा बदन ख़ारिश ज़दा था। ख़ारिश भी ऐसी कि नाकाबिले यकीन, जिस्म से बहता हुआ पीप, दुम आदि कटी हुई और ज़ख्मी भी। लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर इसकी आंखें इंतहाई रोशन थीं। भूख के कोई आसार इस पर कभी दिखाई नहीं दिए। वो सुबह सवेरे ही इस नानबाई की दुकान के सामने बैठ जाता। पूरे दिन कुछ न खाता था। सरे शाम ही वो जंगल का रुख करता था। एक दिन दो सेहतमंद और लंबे चौड़े सांवले रंग के जवान वहाँ आए। वो वहाँ पहले कभी ना दिखाई दिए थे। साफ पता चलता था कि वो अजनबी हैं। उन्होंने किसी की तरफ तवज्जो न दी, सीधे इस नानबाई की दुकान पर गए। इससे एक रोटी खरीद कर वहीं बैठ गए और इस ख़ारिश ज़दा कुत्ते को गौर से देखने लगे। कुछ देर इसे देखने के बाद उन्होंने एक दूसरे की जानिब देखा। इनमें से एक उठा और सीधा जाकर इस ख़ारिश ज़दा कुत्ते के सामने खड़ा हो गया और अपने साथी की जानिब मुड़कर देखा। इसके साथी ने इसे सर हिलाकर इशारा किया और इसने वो रोटी इस कुत्ते के सामने डाल दी और वापस अपनी जगह पर आकर बैठ गया। अब दोनों इस ख़ारिश ज़दा कुत्ते को घूरने लगे। वो दोनों जवान दुनिया और माफिया से बेखबर इस कुत्ते को देख रहे थे और इस इंतज़ार में थे कि कब ये कुत्ता ये रोटी खाएगा। मगर ऐसा कुछ ना हुआ, क्योंकि वो ख़ारिश ज़दा कुत्ता कभी कुछ ना खाता था। पास में नानबाई की जो दुकान थी, उसका मालिक, जो इन दोनों को काफ़ी देर से देख रहा था, इसी शिशोपंज में था कि कैसे इन्हें जाकर कहे कि ये कुत्ता कभी कुछ नहीं खाता। मगर या तो इसकी हिम्मत नहीं हो रही थी या इसे कहने का मौका नहीं मिल रहा था। सारे दिन वो दोनों बैठे इस कुत्ते को देखते रहे। जब शाम होने लगी तो हस्बे मामूल इस ख़ारिश ज़दा कुत्ते ने जंगल का रुख किया। लेकिन आज खिलाफ तवक्को इसने वो रोटी मुंह में पकड़ ली और अपने रास्ते पर चल दिया। वो दोनों नौजवान ये देखकर इंतहाई खुश हुए, क्योंकि वो यही चाहते थे। वो दोनों भी इस कुत्ते के पीछे पीछे जंगल की तरफ मुड़ गए। काफ़ी देर चलने के बाद वो कुत्ता रुक गया। पीछे की तरफ यूं मुड़कर देखा जैसे कह रहा हो कि मेरे पीछे आओ, और वो तहखाने में उतर गया। वो दोनों जवान इस कुत्ते के पीछे इस तहखाने में जल्दी से उतर गए। वो दोनों जवान चांदनी चौक से हज़रत मौलाना शाह अब्दुल अज़ीज़ के कहने पर वहाँ गए थे, क्योंकि एक नई नवेली दुल्हन बारात वालों से जंगल में खो गई थी। तब इन्हें हज़रत मौलाना शाह अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह ने चांदनी चौक के इस ख़ारिश ज़दा कुत्ते के पास भेजा था और इन्हें समझा दिया था कि वो इस कुत्ते को रोटी डालकर वहीं इस बात का इंतज़ार करें कि वो कुत्ता ये रोटी उठाकर जंगल की तरफ चला जाए। इसका पीछा करें और वहीं उनको दुल्हन मिल जाएगी। और यही हुआ। वो जवान तहखाने में उतरे तो उन्होंने कुछ लोगों को देखा कि खामोश और परेशान बैठे थे। सामने दुल्हन भी खामोश, हैरान परेशान बैठी हुई थी। वहाँ एक अजीब सा माहौल था। एक अजीब सा अंधेरा फैला हुआ था। एक अजीब सी बू आ रही थी। इसे बू भी कह सकते थे और बदबू भी। वहाँ मौजूद अफराद सब एक दूसरे का मुंह देख रहे थे। ये इस जंगल बयाबान में जिन्नात का आर्जी ठिकाना था। इस रात खिलाफ तवक्को सख्त सर्दी थी। मुसलसल सफ़र ने जिस्म को चूर चूर कर दिया था। थकावट के मारे आंखें खुल ही नहीं रही थीं। बारातियों ने गाने गा गा कर और चीख चीख कर अपनी आवाज़ें ख़राब कर ली थीं। इनके गले बैठ गए थे। पैदल सफ़र था और वो काफ़ी सफ़र कर चुके थे। अब पूरी बारात को थकावट ने बेहाल कर दिया था। जब एक जंगल के करीब से गुजरना हुआ तो इनके बड़ों ने देखा कि वहाँ जगह भी काफ़ी वसी है और पानी भी मयस्सर है। चुनाचे वहाँ पर ठहरने का फ़ैसला किया गया। पूरी बारात में खुशी की लहर दौड़ गई। सब इधर उधर मुंतशिर हो गए और जंगल में हल्का होने को निकले। मर्द एक जानिब और औरतें दूसरी जानिब। दुल्हन ने भी सुक्का सांस लिया और अपनी सहेलियों से कहा कि इसे भी हाजत पूरी करने के वास्ते साथ ले जाएं। 3 लड़कियां इसे अपने साथ एक जानिब लेकर गईं। नई दुल्हन को सजाने की एक रवायत शुरू दिन से ही हमारे माशरे का एक हिस्सा है। सो ये दुल्हन भी मेहंदी, उपटन और मुख्तलिफ खुशबुओं से महक रही थी।
تھکاوٹ نے اس نئی نویلی دلہن کا بے حال کیا ہوا تھا، اوپر سے زیورات اور بھاری گھونگھٹ۔ سو اس کو حاجت محسوس ہوئی تو اس کی سہیلیوں نے اس کا ساتھ دیا اور اسے ہلکا ہونے کے لیے ایک طرف لے جایا گیا۔ اس بدقسمت کو کیا خبر تھی کہ اس پر کون سی قیامت ٹوٹنے والی ہے۔ اسے آزمائش کا پتہ ہوتا تو وہاں جانے پر موت کو ترجیح دیتی۔ یہ ایک سنسان جنگلی علاقہ تھا، انسانی آمد و رفت نہ ہونے کے برابر تھی، آبادی بھی کم تھی، اس لیے لوگ کم ہی آتے جاتے تھے، سہولیات کم تھیں، ذرائع آمد و رفت نہ ہونے کے برابر تھی۔ رات کی بات ہی کیا، دن کی روشنی میں بھی یہاں خوف کا بسیرا ہوتا تھا۔ اکیلے یہاں جانا ممکن ہی نہ تھا، کیونکہ وہاں جانے کا کوئی تصور بھی نہیں کر پاتا تھا۔ یہ چونکہ ایک قافلہ تھا، اس لیے بلا خوف و خطر وہاں قیام کر گیا۔ اپنی سہیلیوں کے ساتھ یہ نئی نویلی دلہن جب وہاں پہنچی تو اس کی سہیلیوں نے اسے ایک جانب جانے کو کہا اور خود ایک درخت کے وسیع تنے کے ساتھ کھڑے ہو کر گپ شپ میں مصروف ہو گئیں۔ دلہن ایک جانب کو گئی تو اس نے ایک ہرن کے خوبصورت بچے کو دیکھا جو وہاں کھڑا اسے گھور رہا تھا۔ دلہن اسے دیکھ کر فوراً رک گئی کہ شاید یہ مجھ سے ڈر کر بھاگ جائے گا۔ اس سے پہلے اس نے ہرن کے بارے میں صرف سنا تھا، لیکن وہ اسے دیکھتے ہی پہچان گئی۔ وہ نہایت معصوم سا ہرن کا بچہ تھا۔ وہ بغیر کسی حرکت کے وہیں کھڑی ہو گئی، پھر اسے ہلکا سا چکر آیا اور ایک غنودگی سی طاری ہو گئی۔ ہوش آیا تو دیکھا کہ پورا منظر ہی بدل گیا تھا۔ اسے کچھ سمجھ نہ آیا کہ یہاں پر ہوا کیا۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا مگر ہرن کا بچہ غائب تھا، البتہ اس نے ایک انجان نوجوان کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا جو اسے حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ اس نوجوان نے فقط اتنا کہا کہ ساتھ چلو۔ اس نے سر ہلا کر اشارہ کیا کہ ہاں، اور دونوں ساتھ ساتھ ایک انجان منزل کی جانب چل پڑے۔ دلہن کو اس بات کا علم ہی نہ تھا کہ وہ ایک انجان بندے کے ساتھ کہاں اور کیوں جا رہی ہے۔ وہ ایک نامعلوم سحر میں مبتلا تھی، ایک سحر زدہ دلہن ایک انجان شخص کے ساتھ ایک نامعلوم منزل کی جانب رواں دواں تھی۔ وہ دونوں یوں چل رہے تھے جیسے صدیوں سے ایک دوسرے سے آشنا ہوں۔ اس قسمت کی ماری کو کیا معلوم تھا کہ وہ کس عذاب میں مبتلا ہونے والی ہے۔ اسے ان راستوں کا بھی علم نہ تھا جس پر وہ چل رہی تھی، اور ہوتا بھی کیسے، کیونکہ وہ تو پہلی دفعہ اس علاقے میں آئی تھی۔ تب ان مصیبت زدہ باراتیوں کو گاؤں والوں نے مشورہ دیا کہ دہلی کی جامع مسجد چلے جاؤ اور حضرت مولانا شاہ عبدالعزیز کا پتہ معلوم کرو اور ان سے بات کرو، اللہ ضرور ان کی مدد کرے گا۔ یہ سننا تھا کہ سب کے سب تیار ہو گئے۔ انہیں اس بات کی کوئی پرواہ نہ تھی کہ یہ دن ہے کہ رات ہے، انہیں دلہن کی فکر کھائی جا رہی تھی اور کسی بھی طریقے سے اسے واپس لانا چاہتے تھے۔ سب کے سب باراتی اسی وقت دہلی کے لیے روانہ ہوئے۔ سب حضرت مولانا شاہ عبدالعزیز سے ملنے کے لیے بے قرار تھے۔ رات دن سفر کی تکالیف اور صعوبتیں برداشت کرنے کے بعد وہ وہاں پہنچے۔ دلہن کے باپ کی حالت ناگفتہ بے تھی۔ اس بدقسمت کو کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا۔ اب اس نے اپنے آپ کو حالات کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا تھا۔ حیرت زدہ آنکھوں سے وہ چاروں طرف یوں دیکھتا تھا جیسے ابھی کہیں سے اس کی جوان جہان بیٹی سامنے آ کر مسکراتے ہوئے کہے گی کہ ابا میں آ گئی۔ ان حالات کی وجہ سے وہ جاں بلب ہو چکا تھا۔ جنات میں سے ایک جن نے دلہن کو دیکھا اور اسے وہ پسند آ گئی۔ ویسے بھی وہ ایک دلہن تھی جو سنواری گئی تھی، اور اس سے بڑھ کر یہ کہ وہ جوان بھی تھی اور بہت خوبصورت بھی۔ سو جنات میں سے جو وہ جوان تھا وہ بھی جذباتی تھا۔ اس نے یہ سوچ کر اسے اٹھا لیا کہ میں اسے اپنے پاس رکھوں گا اور یہ میری دلہن بن کر رہے گی، مگر یہ کرتے ہوئے وہ بھول گیا کہ وہ دلہن ایک انسان ہے اور یہ کہ وہ خود ایک جن ہے، اور ان دونوں مخلوقات کا میل ہو ہی نہیں سکتا۔ بہرحال وہ یہ نادانی کر بیٹھا۔ اب اسے خود بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کرے بھی تو کیا کرے، کیونکہ اس کی اپنی برادری کے لوگ اس کے خلاف ہو گئے تھے۔ جنات میں سے جو بزرگ لوگ تھے انہوں نے اسے وہیں بٹھایا ہوا تھا۔ وہ انتہائی افسردہ اور پشیمان تھا۔ ان میں سے اکثر جنات حضرت مولانا شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ سے واقف تھے اور ان کے حلقۂ درس میں شریک ہو چکے تھے، اور ان تک ان کا پیغام پہنچ چکا تھا، اور وہ اسی انتظار میں تھے کہ کوئی آئے گا اور اس دلہن کو عزت کے ساتھ واپس لے جائے گا۔ اس لیے وہ جوان وہاں گئے تھے۔ تو جوان اندر داخل ہوئے تو ان کا استقبال کیا گیا، ان کو عزت دی گئی، اور حضرت مولانا شاہ عبدالعزیز کو ان کے ذریعے معذرت کی گئی اور اس بات کی
یقین دہانی کی گئی کہ اس سرکش جن کو سزا دی جائے گی اور اس کی سرزنش کی جائے گی۔ اس لیے ان دونوں جوانوں کے حوالے دلہن کو کر دیا گیا، جو جلد ہی واپس پہنچ گئے کیونکہ شادی کا معاملہ تھا۔ دلہن واپس پہنچی تو اس پر جو بیتی تھی اسے کچھ یاد نہ تھا، اتنا جانتی تھی کہ اسے کوئی کہیں دور لے گیا تھا اور بس۔ باراتیوں کی جان میں جان آئی اور دلہن کے والد کی خوشی کی کوئی انتہا نہ تھی۔ شادی کے کچھ ہی دن بعد دلہن اور دولہا مولانا شاہ عبدالعزیز کے ہاں دعا کے لیے اور سلام کے لیے حاضر ہوئے۔ حضرت مولانا نے انہیں دعائیں دیں اور کہا کہ اب وہ جن جس نے گستاخی کی تھی وہ اب توبہ طائب کر چکا ہے اور اب کبھی بھی کسی کو بھی تنگ نہیں کرے گا۔